سامعین و سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اولیاء امتہ اجمعین۔ أما بعد، قال الله تبارك وتعالى عز وجل في الكلام القديم والقرآن العظيم، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله. وقال الله تبارك وتعالى عز وجل: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. سبحان الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ سری محبت عقیدت، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله، صلاة وسلاما عليك يا خليل الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء، غريب مستمند خستها نظر یا حضرت محبوب العالم، حزین و دل فگار ملالم، نظر یا حضرت محبوب العالم، یک نظر بر حال زار خاک بیچارہ کن، یک نظر بر حال زار آسیه بیچارہ کو، ز نظر ہے کہ خاک تیر را چوں، زر شدہ شکر للہ لمن ہر لحظنِ کوتر شدہ، شیخ شیخا شیخ حمزہ تا مرا رہا بر شدہ، سلول آہام شبدار پیغمبر رو
تمنا تارض سان گھر گھس تشریف ان رسول خدا کس کس تھی سری محبت سا یا رسول اللہ تل دوں شوبدار غمبر ہو سون یخ نا شور خست حال پامال کر نظر خست نظر پرد کر تام پرد دار پیغمبر رو پرد کر تام پرد دار غمبر رو فتا رویش خود دولت نا زلفتا رویش بل بے مار نظری جان پیغمبر ساری بل بے نظر غمبر ہو لو آم شور رو لو آم شور سلی ہے میں دل وار اچھ ہے خار سلی ہے میں دل سروے والا نازنین پیغمبر رو یہ والا اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين اللهم ربنا اغفر لي بحق محمد لما غفرت لي اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربي اغفر وارحم وانت خير الراحمين امين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين معزز مکرم نوجوان ملت اسلامی بزرگ حضرات چوکے خالق کائنات سنت کرم تے احسان کی اشیات عظیم تو باوقار
مسجد امام اعظم ابو حنیفہ ثانی جناب حضرت شیخ بابا داؤدی خاکی رحمت اللہ علیہ عظیم تو باوقار مجلسی عظمت مصطفیٰ یت عظیم تو باوقار محفل اندر سری تشریف فرما خالق کائنات کرن پن بارگاہ اندر یم ماہ مبارک کے صدقس مزن اشارنی پن بارگاہ اندر قبول سانن ارواحن سانن امواتن جمی امت مصطفیٰ سان بالخصوص یم محل کن ارواحن امواتن یم علاق کن ارواحن امواتن پردگار کن سارنی نارز گلزار بے حد بے شمار درود و سلام اک نظران وچن یم عظیم برگاہی پیٹھن بدربار جناب حضرت محمد ربی یہندس محبت اس منزن یہندس لولس منزن آز سری چیت اس جمع چونکہ یہ مجلس خطر کاروان اسلامی یہ معاستن وابستگان چھے بالخصوص حضرت مولانا حلال احمد مخدومی صاحب عزیز من و برادر من اللہ تعالیٰ یہ سوری ٹیم چھو یہ میں عز چھے باوکار تبا عزت بارف مجلس خطر یمو تقدو کر یہ آگنائز کرخ اور نورانی سماح چونکنس اللہ تعالیٰ کرن اہنزی محنت پانی بارگاہ اندر قبول اور امپتن تو شو سری یہ جمع پر دگار کرن تو اس نارست گزار چونکہ وقت چکلت سے سٹھا دامنگیر مقصر کے جامع گزارشات کر کہ حضرتوں کو خطر موضوع منتخب اختیاری جناب حضرت محمد عربی میں فرمو کی ذکر حض اختیاری رسول اس پر کہت عزیزان اقرام القدر کہ کما حق ہو کہ گزرشاد کہ کلمات کرو عرض جو پروردگاری عالمین اشی یتی تھی ویتی تھی تتی تھی کری آبا منی سری انشاءاللہ چونکہ عزیزان اقرام القدر اللہ تعالیٰ شکران عظیم اس اندر اعلان فرماوان محمد الرسول اللہ یعنی محمد شو خدای سن دیو جواب سری محمد شو خدای سن نا پتیم تی دیو جواب منی سری یا رسول اللہ توی روجو بیدار توی روجو بیدار محمد شو یا توی نے وانے نہیں چھو رس سری کریو کات کریو محمد شو اللہ اکبر چھنا سون کے لئے کیا ایشو من چھنی پارنس پری سری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد شکر آئیسن رسول مگر سوال کو اے ربا یہ کیوں چھو رسول چھو یہ کیسا رسول ہے اور شعواز یہاں دپن اشی یہ کیسا بنو مربع اشی دیو جواب اشی اور یہ کیسا بناو اور یہ کیسا بنن وول شو یہ گو آقات بیاد گو اشی یہ کیسا کر یہ کیسا کران شی اور یہ کیسا کرو جسے امسی رسول سے خطر کران آئے آئے ہم نے جو کیا اسی کے لیے کیا ہم جو کر رہے ہیں اسی کے لیے کر رہے ہیں ہم جو کرنے والے ہیں اسی کے لیے کر رہے ہیں ہم نے جو بنایا جو بن رہا ہے جو بننے والا ہے مقصد تو مدا شعاکو ایسگو محمد رسول اللہ توی فرمو غوث پاک رضی اللہ عنہ فرمو شاہ جیلانن روح الجسد الکونین یہ رسول خدا شو کونین ہند روح یتام نبی شو یت کائنات اسمز کائنات اک نظام شو چلا جب آقا اس کائنات سے نکلیں گے تلک اجزانن کل من علیہا فان توی انس عاشقن یہ کیسا پد کرمود ذات پاکن کسوروی چانی باپت یا محمد
یا رسول اللہ. عزیزان اکرام القدر ونی سری لول یا رسول اللہ گویا کی خلیق کائنات فرماون اے میانو بندو یہ محمد چھو خدائی سن رسول کیسا رسول ہے رب شل دفن یہ کیسا بنیا ہو تی چانے خطر یہ کیسا کران چھ تی چانے خطر یہی وجہ ہے میرے عزیزوں میرے بزرگوں آسمان و زمین مشرق و مغرب شمال و جنوب لوح و قلم یہ سب کچھ جو ہے یہ آقا کے لیے ہی پیدا ہو گئے ہیں. یہی شو راز یہی شو وجہ توہی شو پروردگار العالمین فرماول اے میانی حبیب یہ کیسا آشی چانی خطر بنو اب یت پاٹن سویا سخ یت پاٹن سویا سخ یہ کیسا سبکار شیل گرز عاشق صادقن کر یہ میں آئی بیان دپل خدا کی رضا چاہتے دو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد دبن ساری نبیم نبیم رسول آیت کائناتس ساری اشمن اے رب آس گس رج مگر رب شز دبن اے نبی ساری اش میمنن سے گس رج مگر بشے رب اش چمنن میں گست سرج میں گست سرج میانیو عزیزو میانیو بزرگو توائی فرماون یہی چھو وجہ یہی چھو راز گویا کی کائنات ونن خدا یاد سے گست سرج خدا ونن اے نبی سے گست سرج دکاج ربی کائنات چنو سے اعلان کرمت ولسو فیوتی رب کا فطر دا اے نبی سگس اشرج ان قریب کرو یہ سجوتا تا جس سے آپ راضی ہو جاؤ گے. مگر عزیزان اکرام القدر یہاں سے اب موضوع شروع ہو رہا ہے رب شجدہ پر اے نبی سگس رج ونچو خدا وچن کی نبی کت پر گشم رب شو خالق کائنات رب شو مالک کائنات مگر رب العالمین عاشق مالک تو خالق عاشق چھو دپن اے نبی بس ہمیں آپ کی رضا چاہیے اش جان رضا ضرورت یہی چھو وجہ میں عزیز و نبی برک علیہ السلام شو یارن مزن جلوہ گر صحابہ کبار من شو جلوہ فروز پروان وار گچ کرن صحابہ کبار رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس ای دوران گو نبی برک علیہ السلام منبر نبی اس فر خلا دبن ہو میاں نو یارو وفادارو خالق کائنات ان حاجت میں وعدا خالق کائنات ان حاجت میں تحفہ اے نبی کیا ز تحفہ جتنا ہے دبن ہو یارو ستن ساسن جماعت اخ یہ گش بلا حساب و کتاب جنت اس مزن ستھن ساسن اس جماعت آخ یا اسی بلا حساب جنتس ہنا میں آمال ین خولن ایمن چھنی میزان اس پر کا پریشنی ایمن چھنی پولیس رات اس پر کا پریشنی ارے یہ حساب و کتاب کے بغیر جنت میں جائیں گے فکام آبا بکر صدیق عرض کرن فدا کیا رسول اللہ یار گار کو خرا دبن تاچ نبی واد جتوی چا خدایم واد جت نہیں چا خدایم مگر ہم نے اسے دیکھا نہیں ہے ہم نے اسے کلام کیا نہیں ہے اے نبی واد جت نہیں خدایم چا سزان ہم خدا اش زانوت سے یا رسول اللہ ستھن ساسن کیا بنی آج کر تو تھوڑا ہریار اللہ اکبر ٹاٹی نبی ایچھن کیا بنی امت چھواری آبت قیامت اسام ہائے ہائے حضورو فرمو توائی فرمو کہ یمیس خاتون نشن زیاد اولاد آسن یمیس کنش زیاد اولاد آسن قیامت اگدو فرمو حضورو کہ بکر تیمیس خاتونی پر فخر وہ میرے امت کی عظمت والی ماں ہے
وہ میرے امت کا عظمت والا باپ ہے، ییمس نی زیادہ اولاد یل تاج نبی امت چپڑ ستھر ساسن کیا گشے حضور فرمون ابو بکر پوزی حج میں تھا چپا امت چبر ستھ ساس سے اللہ کی مگر خدا نے حج یوتی تو کیا کرم یار بلا بیا کرو زار پارا کے کرو حج التجا کرو حج منگ منگ خبر پروردگار ما کرے سوریر گشے نا یہ جواب مگر یان یار غارن ات تل دبن تاج نبی ات کر ہوریر صدیق اکبر خبر کہ خدا دتمت یہ ست ساس خدا دتمت بہ ون تاج نبی تل حس خدائس کرو زار پار ات کر ہوریر نہ یار غار ون اے نبی ث کر ہوریر مالک کونین ہے پاس کچھ رکھتے نہیں دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں دبن بظاہر چھ سوری دست مبارک بظاہر شو سوری یہ دست مبارک مگر دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں وید ابن شک کرمود مالک کل ذات پاک سوروی در ترازوی محمد اللہ صلی اللہ سلام علیکم یا حبیب عزیزان کرام القدر میانی عزیزان میانی بزرگو فرماون یہاں یاری غار شارش کرنے نبی ات کر ہو یار حضور علیہ السلام کر دشت نازمان یل ترایخ فرمایا سیمان یاری غار زد تو یا بکر اے ابو بکر تیرا مانگنا تھا اشکر اس برکت اشکر اس حریر گویا کی واد جد خدا یر ستھر ساسن ہم اکل دپن اے نبی یہ تھی پر کیا فرموت خدا یس وسنا پر وز بو پیارن جبریل امین اس وس پرارن اور چو خدا یس قرآن اعلان کرن سبحان اللہ ایدب قرآن عظیم سوال یہ کیا مجا یہ کیا ماجرا دبن وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا تو قرآن نے اعلان کر دیا ارے لوگو مصطفیٰ کی زبان سے نکلا ہوا ہر ایک لفظ وہ اس کا اپنا نہیں ہوتا ہے بلکہ اللہ کا لفظ ہوتا ہے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کاروان اسلامی انٹرنیشنل عزیزان کرام القدر مصطفیٰ کی زبان سے ام زبانی چھن حضور پنی خواہش کلام کرن کے بلکہ حضور کی زبان سے اللہ کلام کرتا ہے سبحان اللہ ہائے ہائے توے ونخ یہ گئی لسان اللہ مرحبا کیا چھ لسان اللہ عزیزان کرام القدر حضرو فرمو زد تو یوز بیوٹ مجھے گو بے کھڑا دبن تاج نبی زدنا بے کریو تاٹھی نبی بے کریوس ہائے ہائے ونی سری سبحان اللہ بھانو فرمو یس زد تو ابو بکر کرمس یوز دوی ملن بیوٹھمت یہ گو بے خلاد برس تاٹھی بھی بے کروس سبحان اللہ اے حبیب بے کروس حضور فرمو اس نیر کرمس فروکی عظم کو خرا دبن اے ابو بکر سے کیا شان تنگ کرم رسول خدا بات سنو صدیق اکبر فیرس صدیق اکبر دی اللہ عنہ اس کو شرح
رس فارو ژے کیا رہی ژے کیا گئی بو اسس منگا حضور اس عطا کران یہ رحمت اس برجوش یس مالک کائنات تم سز رحمت اس برجوش شیخ الاسلام رہبری کرن فرماون بو اسس منگا اے عمر اگر نس اش ترن درمیان آیا اگر نس اش یم ترے قوم حض دپن اخ یار غار بیش رسول مختار بیش ذات پاک حضرت اللہ بوسس ہریر خطر دعا کرن حضور اش کرا اللہ تعالی اس عطا کرا اے عمر اگر نس اش درمیان آیا قیامت کے صبح کی دو تتامت کرہان بو سب کے یتام نے حضور اورے ون ہے اے ابو بکر ونا رودی نہ اج کا وکاجو نہ کر رکھسو اے ابو بکر یت اے عمر تتامت بے ایمان بو کے یتام ساری امت داخل جنت کر رہا سبحان اللہ نعرہ تکبیر عظمت مصطفی مرحبا عظمت مصطفی یتام مت سری امت عطا کرن کہز کر حضرت جی صحیح بخاری حدیث یا ماہ رمضان شیا زین اخیار آخا ان کو عرض یہ حلق تو یا رسول اللہ سکوٹ اس گو حلاق تاٹھ نبی بس ہو کیوں دلی روزن ہندس حالت اس مزگوز گرواج دے نزدی روز دار اوسس بگوز گرواج دے نزدیک وکی اب بین تاٹھ نبی آو فرمو ایک رسول خلائی اس انہیں سو گلام اچھا نزد تاٹھ نبی اوش نیرو لگاتار ہاچے تھاوی روز نیر شیٹ مسکین کیا خون بکاتا کیو تا کیو مزی بیوٹ پتر کیا ٹائم گو رائی خضر پیش کرن در درباری حضرت محمدی عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایشو شریعت غلام یا روز یا مسکین کیا یلی کیا ٹائم گو حضور آئی پیش کرن خضر ٹوکر حضور ہو تجھے فرموس تلا کود گوئی سوال کرن وال ٹاٹی بھی حجر از جس فرموس نیر تلی خضر ٹوکر نیر بگری نیبر کنی گرابا سبحان اللہ یہ تا مہن مزن مساکینن مزن ضرورت مندن مزن ایغو خلاق من ٹاٹی نبی ونمائی حزبان پنی خود زیاد ضرورت مندن مز بگراوا دنیس راز گیا درست ٹاٹی بھی مہیو گریب ویشن کامدی رسول میو حضرو فرمویس نیر کیو پانس بے کھاون آیا کیا فرمویس نیر کیو پانس بے کھاون آیا نیر چا گئی معافی نیر چا گئی خط غلطی معافی آیا بنی کفار یہ راز کیا چھ یہ وجہ کیا چھ ہائے ہائے اتنا ہی نہیں حضور چھ یارن مز ہو یارو حجا گو فرض یار آگو خلاد بن ٹاٹی بھی پرتھ میں چھ کرو نہ چھ حضور گو کے ٹائم حضور فرمو حجا فرض گو بھی ٹاٹی بھی پرتھ وری چھا کرو یہ تری ملٹ پر ٹاٹی بھی پرتھ وری چھا حضور علیہ السلام کو مخاطب فرمو اس اے یارا چھ کیو شک سے سوال کرو بنی اسرائیل گو خراب زیادہ سوال کرن سے سڑو بیاو زیادہ سوال کرن سے اے میانی یارا اگر ہی میں سب کرے چھ کیا شک پر اس پر سوال کرا لو قلت نعم اگر ہا میانی زبانی مزن صرف آدر آیا حج اسو تو ہی پرتوری پرتوری حج اسو تو ہی پرتوری فرض کرن یہ راز کیا ہے فرض کرن کہنس کم فرض کرنا یہ اللہ کا کام ہے لیکن حضور علیہ السلام فرماون او میانو یارو وفادارو لو قلت نام لوجبت اگر ہا بعا کری آو اگر ہا میانی زبانی مبارک مزن لبزی آدر آیا حج آو اس طریق پر پرتوری فرض کرو میں تو پروردگانا یہ کیا ناز یہ کیا وجہ کی حضور چھ فرماون اگر میانی زبانی آدر آیا تو یہ ہر سال فرض بنتا دپن اے نادان سے چھینا خبر یہ کوئی عام نبی نہیں ہے یہ کوئی عام رسول نہیں ہے یہ وہ نبی ہے پوری کائنات اس
کی غلام ہے سبحان اللہ ارے یہ جو چاہے وہی بنتا ہے توائی جہل جل دماش یہ رازا ابو حریرہ دون دولن خدمت اسم زرز کرن ٹاٹنے بھی پان از ود فدا حض لگئے باز شستوں جی مجلس مذبیت آسن بوزن حض شسواریا اے حیارن نشتاز توائی نشتاز ٹاٹنے بھی مگر مشتی از شمگا سن اے نبی کے انائی تاکر تو ہم جاؤ یہ حافظ کری ہم یہ حافظ گشم اللہ اکبر کبیرہ تیز میں روچے یاد زیاد زیاد یعنی یاد آشک دوہ منگنی آو رسول خدا حضور گشم فرماؤن اے ابو حریرہ یا چھو خدا سنس دشت قدرت اس مزن بکیو کرے یاد آش دین آچہ تم سنس کم یاد آش نین چھے تم سنس کم مگر حضور علیہ السلام فرمویس اے ابو حریرہ یا سید صادر چھینا ابو سدی وحراو سا اے صادر پھیلائیے اے ابو حریرہ صادر وارا ابو حریرہ فرما ون یعنی میں یہ وارا حضور او کردشت ناز بل تروبخ اور یہ تھے پر فیروک دشت مبارک فرمویم اے ابو حریرہ تولی صادر تلاغ پنی سینس سبحان اللہ لاغ پنی سینہ سج میں دو ابو حریرہ امپت کیوں کرن دپن یعنی میں یہ سینہ مبارک سج لج یہ مقدس صادر یا دشت مبارک لگ رسول خدا حسن صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد جو بھی کلام میں نے سن لیا وہ خود بخود حفظ ہوتا جائے سبحان اللہ نعرے تکبیر فرماون امپتن گونی میں الفاظ کی مشید امپت گونی میں آخرت کی مشید جو میں نے مصطفیٰ سے سنا وہ میں نے یاد کر لیا وہ خود بخود یاد ہوتا تھا آیا عزیزان اقرام القدر توائی فرماون دو جہاں کی نعمت ہے ان کے خالی ہاتھ میں بگیو برو میانیو عزیزو میانیو بزرگو ہائے ہائے عزیزان اقرام القدر یارا اخش حضور علیہ السلام ام سی آئی جنگ اسمزن اشنیر ام تو یہ تسکت دوان دورانا در خدمت یقدش محمد یربی علیہ السلام عرض کرن اے نبی زو از مدی بان از مدی کل بان از لگئے حد از چشم حضائی نیر ولی ازو سالی خاندر ہم شم تازے کرمو خاندر ساز بول کمی ٹائما اے نبی زواز ودائی کے انائیتا کریو یہ اشکل توم ٹھیک ہائی حیات روز امنکس حضور علیہ السلام چس فرماور اے میانی یارا صبر کر جنت حامل اے میانی یار صبر کر جنت میں یعنی اشکل چھی کر مشکرہ بھی تھے پوٹ کر صبر جنت حامل سبن یا امکور عرض دبنا سٹاٹ نبی اش کر توم عطا مین سیزار پارس پیٹ اش کر توم ٹھیک میان عرضی پیٹن یس ونی جنت رون سکر توم پنی مرضی آتا جنت کر تو پنی مرضی آتا جنت کو مالکس جنت کس نے بنایا مگر علامہ اقبال رہ بری کرند پن تعجب تو دیکھو کہ فردوس اعلی سبحان اللہ سجائے خدا اور بسائے محمد سبحان اللہ حضور علیہ السلام فرمو یہ میں ماہ رمضان اسمزن نماز پری اکیس سجدس بدل دیس پروردگار عالمین جنتس مزن اکھ اکھ نورک شہر یہ ماہ رمضان اسم سجد کر اللہ تعالیٰ دیس اکیس سجد بدل جنت اسم از آکا کن اچھنے یہ چونکہ سون سونٹ کل کے یہ کل کیا آئیسی اگر حتی سبریس گل سوار
شہل امس ات کلس تل پن پان پکنائی ہت وہر تات دمس کنارس یوتا کل گو فرماو حضور فرمو یہ بھی ملے گا اتنا ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے آنکھ آنکھ سجد بدل جنتس مز اخ محل یا ستت ستت ساس درواز آسن ستت ساس درواز محل حضرو فرمو یہ مائرم زانس مز اخ رکات پر تمش بیاخ محل یا اخ ساس درواز آس کیا مگر عزیز آنے غزام القدر میں تو اس پروردگار یوتا اچھا عیسیٰ عنایت اچھا دپن یس یہ یار ایم سی عطا کر ایم سی وچھت سے عطا گس بر علامہ اقبال فرماون تعجب تو دیکھو کہ فردوس سوری جنت گڑ پہ سجاون پان ذات پاک حضرت مگر پنہ خطرہ خدا اس کیا کر خدا اس کیا کر امن نش منزہ تو پا تو بس تیر کیا تم خدا جو گل پٹ سجاوا قیامت کے صبح استامت صرف پنس یار اس بے شک سبحان اللہ پنس یار سید لول پنس یار سید اس محبت اس مزل سجائے خدا دپن سجاون بول چھ سپانے مگر بساون بول چھ رسول خدا بے شک سبحان اللہ اور ایم پت بولو کو اتنا ہی نہیں تماشا تو دیکھو کہ دازخ کی آتش لگائے خدا فاروق اعظم رضی اللہ حضور قتل ایمان حضور شان بیان گسن یا حضور گستاخ بروٹ فاروق اعظم یکدم کڑا تلوار حضور شلالی بیان فرماون ہو تماش وچھ علامہ اقبال دپن تماش اتائن دپن تعجب عجیب وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين سبحان الله پہاڑ چکنت انسان آسن میانو عزیزو میانو بزرگو علامہ اقبال رہبری فرماول دپن اب مصطفیٰ کا اختیار دیکھو ارے اختیار مصطفیٰ پہ بات کرنے والوں لگائے خدا بجھائے محمد سخجی اسائیت پاکی حضرت اللہ مگر جہنم کس نار شورائی محمد رسول اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد سردار کی آمد یاسین کی آمد عزیزان غرام القدر گویا کہ یہی وجہ ہے یہی راز ہے ہائے عزیزان غرام القدر گویا کہ نبی اعلی ہے شان والا عظمت والا کمال والا تو فرماون ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماون فرمو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرمو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم یا عائشہ لو شئت لصارت من یجبال الذنب صلی اللہ
لا سهل عليك يا بل لا شان ندوة يوم راح مسافر منزل ميو نيشو عربي صدان شونه الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب طوى يدوري شوس قد كرا سبحان الله شما بوشوس پروان چونے اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ اے عائشہ اے عائشہ گرم غزلو شیط الاسوارت جبال الذهب اے عائشہ ام المؤمنین اگر نبی بچ اگر نبی چاہے گا حضرو کیا فرمائے اگر اگر گویا کہ کتام چھتے بند سن ویسن سے کیا گشت کتام نے اللہ تعالیٰ سن مرضی تو یہ تھا یہ توجہ میں کون پہ کیا دلیل تو یہ تھا یہ میں کون دیان حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ اکل چھ دپن بند سن مرضی کرن یتام نے رب سن مگر حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی ہائے اگر ارے اختیار دیکھو نبی کا کیا ہے اگر میں چاہوں لسارت میں یجبال الزہب میں بد بد پکن سن سن پہا سبحان اللہ یعنی حضرو فرمو یہ میں آئی فرمو کہ پک میں چلوں گا میں بد بد یت پوٹن ہو یارو تو چھو پکا میں پت پت یت پوٹن تو شو پکا یتھے پوٹ پکن میں پت یم پہاڑ یم بڑی سن سن پت پکن میں سبحان اللہ اگر میں چاہوں تیلی کیا غلط کو راشکن ابن سیح ابن سری یا رسول اللہ یا رسول اللہ سرور کہوں کے مر سبحان اللہ مولا کہوں تجھے سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا رہبری کرن دبن ہو یارو وفادارو میں تو مالک ہی کہوں گا سبحان اللہ سبحان اللہ کہ ہو مالک کے حبیب سبحان اللہ محبوب میں نہیں میرا تیرا عشق محبت اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت تب فرموخ لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے حضرت و خراد بنے نبی زواز بندے خالق بنوخ مالک خالق کا بندہ تمس رب سن چھک بند خالق کائنات سن چھک بند مگر مالک بنو نہ کائنات سبحان اللہ سری سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ یا کہ میانو عزیز و میانو بزرگو مصطفیٰ کا اختیار
اب سنو یہ جو میں بار بار عرض کرتا ہوں، حضور علیہ السلام اش نماز مزل گوش خیال تو اقساس کن پرہن نماز کے بپر نماز کھانے کا اچھی اختیاری خیال گوش بپر ہن یکن بکو کن پر کھانے اللہ تعالی فرمونے قد نرا تقلب وجهک فی السماء فلنولینک قبلۃ ترداها ترداها اے نبی اگر نہ چھ اکن چھ پر مپا اگر نہ چھ اکن چھ پر اگر چھ وے سنچک بپر کن پھیر تو اگر چھ وے سنچک بپر کن تیل چھ کیا کر کے چھ پھیر اکن ارے اختیار مصطفی یہ ہے دبنس اے نبی نش میانی خاطر اخشا ضروری نہ کعبہ ضروری تے کیا لا اقسم بہذا البلد سبحان اللہ لا اقسم بہذا البلد اے نبی قسم ہت شمی میں مکی شہر تے بس خدایا سکائی شو کہ قسم ہاوا کھانے کعب موجود ہا تشل توجہ کھانے کعب موجود ہوتا قسم تو پننا مقام ابراہیم موجود ہوتا قسم تو پننا صفا مروا موجود ہوتا تو پننا مزدلفہ منا تو پننا آب زمزم موجود تو پننا بل بس خدایا تل کیا شکم کو قسم ہوا تو پن فان تحل بحاظ البلد اے نبی اس شہر میں آپ ہو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ علماء اہل سنت زندہ باد حضرت مولانا گلزار احمد شرائی صاحب زندہ باد صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ محبت یا رسول اللہ گویا کہ عزیزان اقرام القدر اللہ اکبر کبیرہ فرما بنے نبی اس شہر میں آپ رہتے ہو اسی لیے میں اس شہر کی قسم کھا رہا ہوں میری عقل حیران رہ گئی میں تو پروردگارا مسجد اقصا اصل کے خانے کا بس منٹ روئی کرن چھے کیا زبان تس فتر دا چھے کیا زبان تس فتر دا جس میں آپ کی رضا ہو یہ زن میں گھڑ کر آب عرض بشاز توجہ ابتدا سمجھ کر عرض رب شلدہ پر یہ کیا سا کر یہ کیا سا کرو جی چانے خطر اے نبی فطر دا جس میں آپ کی رضا ہو یہ کن سے خوش کری گویا کہ رب محبوب بس یہ اختیار دتمت یہی چھ وجہ یہی چھ راز یہی چھ مسلیت کی آقا کائنات علیہ السلام ش ہائے ہائے صحابہ کے بارے نظر صحابہ کے بارے نظر کرا خادم تاج نبی زو حز وندے فدا حز لگئی قربان حز لگئی میں کری کوئی شفاعت وج محشر میں بچائی وار وج محشر اس یہ سوال کریا انا سن مالک رضی اللہ عنہ حضرو فرمو سایو انالا یل بکر تے کسو کر اللہ تعالی نے اچ میں اختیار دتمت مجھے اللہ نے مختار قل بنا دیا ہے عزیزان اکرام القدر موضوع وریا اصل تھے انصاف کے سب کے چونکہ اشیت حضرت علامہ و مولانا کرمی حضرت گلزار احمد شدائی صاحب انشاءاللہ اے شو بے قرار ان خطر انشاءاللہ بروز دمن بتو تکلیف کے اللہ تعالی دین سبوجت عمل کرنے توفیق گویا کی یہ ایمان ایچو ایمان جز کی حضور علیہ السلام و سلام چھے بعد از خدا یہ ہی شدین چھنے بعد از خدا بزرگ تو یہ قسم خدا یس پت اگر کہ عظمت وہ لا تعریف اللہ یک شان اس لا سوچ
ذات مبارک حضرت محمدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای مصطفی خدای اسور گڑ خدا خدای اسور یہ کیا سامانم چھو ہم مان سکتے مگر خدا شن کہ اور حضور علیہ الصلات والسلام یم اللہ تعالی ہم سوج پیغمبر آخر الزمان بنیت تکازی ام بنائن ملک کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو روزی روی زمین اس پیٹن علمین علمو چنسو کا خزانہ یہ مشنو کوز خدا یعنی مشا عطا کرنیس سٹارٹ نبی وجد پر چا مرضی گشی کا برحال اللہ تعالیٰ دین بوس اللہ تعالیٰ توفیق وصل اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ